محمد وصلي على رسول الكريم أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الفطرة خمسة أو خمس من الفطرة الختان والاستحداد وتقليم الأظافر ونتف الإبط وقص الشارب متفق عليه الاستحداد حلق العانة وهو حلق الشعر الذي حول الفرج آج جو حدیث ہم انشاءاللہ اس کی شرح ہوگی حدیث کا مفہوم ہے وہ حدیث پانچ چیزیں فطرت پر ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ چیزیں انسان کی فطرت پر ہیں پانچ چیزیں ضروری ہیں آدمی کو ہر آدمی کو مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو کرنا ضروری ہے کیا ہے وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فطری چیزیں پانچ ہیں یا فرمایا پانچ چیزیں فطری ہیں پہلا ایک خطرہ کرنا اس سے کیا ہے کئی چیزیں کئی بیماریاں جتنے بھی غیر مسلموں کو بیماریاں ہیں جو ہے نا رکر کے آدمی کے عضو کے کینسر وغیرہ تمام چیزیں اسی سے ہوتی ہیں گندگی اگ جاتی ہے وہاں پہ جمع ہو جاتی ہے اور جو ہے نا اس سے مائکروبات وغیرہ جو ہے وائرس وغیرہ آ کے آدمی کینسر پہ ڈال دیتا ہو تو پانچ چیزیں فطرت پہ ہے پہلی ختنہ کرنا یہ معروف چیز ہے ختنہ کیا ہے دوسرا زیر ناف کے بال صاف کرنا یعنی آدمی جب بڑا ہوتا ہے تو ناف کے نیچے اس کے بعد اگتے سخت تو وہ صاف کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ چالیس دن اس کا ایک معیار بتائے چالیس دن سے بڑھانا نہیں ہوتا یہ اپنے بچوں کو بھی جو ہے نا جو بڑے بچے ہیں ان کو بتانا والدین کا کام ہے جو بھی تو پہلا ہے فطرت میں سے پانچ چیزوں میں سے فطرہ کرنا زیر ناف کے بال صاف کرنا ناخن تراشنا ناخن تراشنا ہر آٹھ دن میں جمعہ رات کے دن یا جمعہ کے دن علی صبح نہانے سے پہلے ناخن تراشنا بغل کے بال اکھیڑنا بغل کے بال بھی جو ہے نا اس سے ایک قسم کی بدبو آتی ہے ویسے فطرت میں نہیں ہے آدمی کو جیسے بڑھ گئے جب آدمی کو بے چینی محسوس ہوتی ہر آدمی کو کوئی بھی رنگ ہو تو بغل کے بال اکھیڑنا تو جب بچے جب ذرا بڑے ہوتے ہیں نا جب نئے نئے اسٹارٹنگ بال آتے رہتے ہیں اس کو تو اس کو اگر کھینچ کے نکال دیا اگر تو ایک مرتبہ عادت پڑ گئی کھینچ کے نکالنے کی تو بہت دن تک اگتے نہیں ہو ایک مرتبہ اکھاڑ دیا اگر تو دو مہینے تین مہینے کا دکھتے اگر کاٹنے سے کیا ہے معلوم ہے کوئی بھی چیز دیکھو آپ جھاڑ کو بھی کاٹے اس کی کٹنگ کرے اگر تو جلدی پھیلتا کوئی بھی چیز کاٹنے سے تو اس کو اکھیڑنا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ میں ہیں کہ نطف الشعر من الابط نطف الابط بول کے نطف کے معنی کھینچنا اکھاڑنا اگر کسی سے نہیں ہو سک رہا اگر تو صفائی کر لینا بغل کے بال اکھیڑنا اور مونچھیں کٹوانا مونچھ بھی بڑے ہو گئے تو آدمی کے دکھنے میں تو اس خود کو اچھا نہیں دکھتا بار بار کھاتے وقت بیچ میں آتے پانی پیتے وقت بیچ میں آتے کھانا ڈک جاتا کئی چیزیں ہیں اس کے اندر تو پانچ چیزیں فطرت میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے انبیاء کی فطرت ہے یہ اس میں علماء بولے ہیں کہ فطرت کے معنی یہ ہے کہ فطرت کے معنی ہے فطرت السلیمہ ایسی سلامتی کی فطرت یعنی ایسی ہر کوئی شریف اور آدمی صاف ستھرا رہنے والا آدمی پسند نہیں کرتے اس چیز کو فطرت سلیمہ بولتے ہیں یا فطرت کے معنی سنت کے بھی رکھے ہیں بعض علماء اس کی شرح میں سنت بھی بولے ہیں تو پانچ چیزیں فطرت میں سے ہے ختنہ زیر ناف کے بال صاف کرنا ناخن نکالنا الاستحداد استحداد الختان والاستحداد استحداد بولے تو زیر ناف کے بال نکالنا تخلیم الاظافر ناخنوں کا صاف کرنا کٹانا نتف الابط اور بغل کے بال نکالنا قص الشارب مونچھ کاٹنا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو احادیث پڑھنے کی سمجھنے کی عمل کرنے کی اور صحیح دعوت کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین